اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز، میں ہوں احمد فراز اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل جانور پی کے پنجاب۔ تو ماشاءاللہ سے فریزن چولستانی گائے لے کر حاضر ہوا ہوں، ماشاءاللہ بڑے پیارے آرڈر کوالٹی میں ہیں، سینگوں سے مونی ہے، ماشاءاللہ نیچے بچڑا ہے اور مقول ڈیمانڈ ہے اس کی، یس نو والی مقول سی ڈیمانڈ ہے اور آرڈر دیکھیں ماشاءاللہ سے 20 پلس والا یہ جانور ہے، ماشاءاللہ سیکنڈ ٹائمر ہے اور اچھے، یہ چیک کریں بچہ ہے، اس کے نیچے بچڑا ہے، گائے دیکھیں جی ماشاءاللہ، تھن دیکھیں جی پاور والا ماشاءاللہ۔ تو لوکیشن میں آپ دوستوں کو بتا دوں، لوکیشن بہاور پور سٹی ہے ماشاءاللہ، ساجد بھائی کی یہ ویڈیو ہے، پوری ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے اور اس کی آپ کو ملکنگ بھی دکھائیں گے ماشاءاللہ۔ آرڈر دیکھیں جی ماشاءاللہ، حاضر موقع پہ 17-18 لیٹر بولا ہے اور فریش ڈلیور ہوئی ہے، 17-18 لیٹر بولا ہے ماشاءاللہ، آج کوئی 5.5 یا 5 والی بات نہیں ہونی ماشاءاللہ، آپ کو یس نو والا آپشن دیں گے، یس نو والا۔ کٹ والا آرڈر ہے ماشاءاللہ سے، آپ کو اس کی ملکنگ بھی دکھاتے ہیں، چوائی بھی دکھاتے ہیں آپ کو۔ دوستو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے، ماشاءاللہ سے جانور چیک کریں، پٹھا دیکھیں جانور کا ماشاءاللہ، سینگوں سے جینون مونی ہے، کٹ والا آرڈر ہے، چوڑے پٹھے کی ہے، مضبوط باڈی سٹرکچر کی ہے اور جو کہ گرمی برداشت کرے گی، کیونکہ گرمی بہت زیادہ پڑتی ہے تو ماشاءاللہ سے بالکل گرمی نہیں کرے گا یہ جانور، چیک کریں ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی آرڈر دیکھیں ماشاءاللہ، تو چلیں دوستو آپ کو اس کی نا چوائی دکھاتے ہیں، آج نو بارگنگ والا ریٹ ہوگا ماشاءاللہ ساجد بھائی کا، چیک کریں ماشاءاللہ، چلیں آپ کو چوائی دکھاتے ہیں جی ماشاءاللہ، یہ چیک کر لیں، پسماں دیکھیں کتنا برابر ہے، بالٹی بالکل آپ کے سامنے خالی ہے، بالٹی کا تھلا نظر آ رہا ہے، یہ چیک کریں، دار دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، لوکیشن بہاول پور سٹی، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، یہ چوائی چیک کریں، نیچے بچڑا، لوکیشن بہاول پور، دودھ آپ کے سامنے آ جائے گا ماشاءاللہ،
बाकी आप आके भी दो टाइम चुवाई कर सकते हैं। गाय ने पेशाब किया था इसलिए बाल्टी उठा ली थी, बाकी आप अपनी दो टाइम चुवाई करें। तो दोस्तों इसका जो यस नो वाला रेट है जिसमें 10 रुपये भी बार्गिंग नहीं होगी वो है 4,40,000 रुपये। 4,40,000 रुपये यस नो वाला रेट है, तो बड़ा मकूल रेट है आज के हिसाब से। बड़ी गाय है, छोटी गाय नहीं है। इंशाल्लाह 20+ लीटर दूध करने वाली ये गाय है। वेने आपको नज़र आ रही हैं माशाल्लाह से। आप आएँ दो टाइम चुवाई करें और माशाल्लाह जानवर खुश करेगा आपको, और जो कि गर्मी बर्दाश्त करेगा। इतनी गर्मी पड़ती है तो जो फ्रीजन ज़्यादा है वो काफ़ी जो है गर्मी मनाती हैं। ये चेक करें माशाल्लाह। तो स्क्रीन पर नंबर मौजूद है, आप रابطہ कर सकते हैं। लोकेशन बहावलपुर है। दुआ में याद रखिएगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा, दूध आपके सामने आ जाएगा जी।